لہٰذا آپ یہ دھوکے والا کام نہ کریں. کسی نے ایک سوال کیا, بہرحال سوال کا انداز بہرحال میں تھوڑا سا صرف چینج کر دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ انگریزی فلموں میں جو لوگ جو ہے بتاتے ہیں, جس کے اندر لوگ کس کرتے ہیں, جو منہ میں منہ ڈال کر کرتے ہیں, جس کو بہرحال عام زبان میں بہرحال اس کو فرینچ کس بولتے ہیں. ٹھیک, یہ تفصیلات میں اس لیے جا رہا ہوں کہ پھر میں طالب علم ہوں, یہ تمام چیزیں ہمارے اسٹڈیز میں پارٹ ہوتی ہے, اس وجہ سے یہ شخصیت سازی میں اور اس میں بہرحال. تو اس کو فرینچ کس بولتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کیا ایسا بوسا لینا, اردو میں احترام کی زبان میں آ رہا ہوں, بوسا لینا فرینچ اعتبار سے کیا یہ درست ہے؟ تو دیکھیے شریعتاً اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے, سمجھ رہے آپ, کہ منہ میں منہ ڈال کر جو بوسا لیتے ہیں کس, جس کو کہتے ہیں فرینچ کی عام زبان میں, تو ایسا کرنا شریعتاً حرام نہیں ہے, بلکہ یہ تو محبت کے تقاضوں میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت آتی ہے کہ میں عائشہ فرماتی, بہرحال وہ روایت حیض سے بھی متعلقہ, فرماتی ہے میں حیض کی حالت میں ہوتی اور ایک گلاس سے پانی پیتی, جس جگہ سے میں پانی پیتی رسول اللہ کو جب وہ گلاس دیتی تو آپ وہیں سے پانی پیتے. پھر وہ فرماتی میں حیض کی حالت میں ہوتی اور جس بوٹی کے جس ہڈی کے جس حصے پہ سے گوشت کھاتی اسی حصے سے وہیں سے آپ سن کھاتے, حیض کی حالت میں ہوتی, مطلب حیض میں عورت ناپاک نہیں ہوتی, یہ بتانا بھی بہرحال ایک چیز یہ بھی آ گئی. دوسرا ظاہر سی بات ہے جہاں سے عورت پانی پیں گی تو لعاب لگ جائیں گے نا, ٹھیک. اور یہ بات یاد رکھیے تھوک جب نکلتا ہے منہ سے تو غلاظت ہے, منہ میں جب ہوتا تو پاک ہے, یاد رکھیے. اس لیے کہ آپ سب نے کئی بچوں کو کھجور چبا کے منہ میں لگا ڈالا, ان کی کئی بچوں کو آپ دم کرنے کے لیے اور بڑوں کو پھونکتے اور دم میں ایسا پھونکا جاتا ہے اس میں تھوک اڑتا ہے, بہت سے لوگ بولتے تھوک بولے تو نہیں, یہ بھی دم کرنے کے طریقے میں کہ ایسا پھونکا جائے جس میں تھوڑا سا تھوک اڑنا, تو اس سے پتہ چلا لعاب ناپاک نہیں. اسی طرح کچھ صحابہ کو تکلیف تھی, آپ نے اپنا لعاب نکال کر اس پہ لگا دیا, تو اس سے پتہ چلا لعاب ناپاک نہیں ہوتا ہے. تو لہٰذا اگر کوئی اس طرح سے کرے تو شرعی اعتبار سے اس میں کوئی خبات نہیں, کوئی مانی نہیں تھی, بلکہ محبت کا تقاضا ہو سکتا ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے روزے کی حالات میں ایسا کرنے سے روزہ ضائع ہو جائیں گے, اس لیے کہ جب ایک آدمی کا تھوک دوسرے آدمی میں جائیں گا تو روزہ اس کا اس سے ٹوٹ جائے گا, چونکہ روزے کی حالت میں آپ کوئی چیز کھا نہیں سکتے اور ظاہر سے اس میں منہ میں جا رہا ہے. تو لہٰذا روزے کی حالت میں اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو بوسا لیتا ہے تو وہ اوپر سے لے سکتا ہے, لیکن جو ہے اس طرح سے وہ نہیں کر سکتا, یاد رکھیے. تو شرعی اعتبار سے اس میں کوئی خبات نہیں ہے. میں نہیں جانتا ہوں کہ اردو میں اس کو کیا نام بولتے, ورنہ لوگ مجھ پہ الزام لگا دیں گے بھائی فرانس کا نام لا لیے تم نے اور پہلے فلاں ہیں. تو بہرحال شرعی اعتبار سے مجھے نہیں معلوم, چونکہ فرانس کی بہت ساری چیزیں دنیا مشہور ہے, اس کی داڑھی مشہور ہے, اس کا کس مشہور ہے, اس کا فلاں, اس لیے میں نے وہ نام لیا. دنیا کے اعتبار سے بہرحال جو بھی اس کو اردو زبان میں بولے, بہرحال مقصد یہ تھا کہ اس کا شرعی حکم بتانا.